يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا نبي سلام عليك. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك، صدق الله مولانا العظيم. معزز حاضرین اور سامعین و ناظرین، اللہ رب العزت کے فضل و کرم اور اس کی توفیق و عنایت سے ہم مقام رسالت اور حجیت حدیث و سنت کے ایک سلسلہ وار موضوع کے ضمن میں قرآن مجید کی سورہ نساء کی آیت نمبر 113 کا مطالعہ پچھلی 8 نشستوں سے کرتے چلے آ رہے ہیں، اور ابھی اس کے بعد اس آیت کریمہ کا مطالعہ ختم کر کے بعد میں ابھی بہت مقامات ہیں قرآن مجید کے مطالعہ کے جو ہم اسی موضوع کے ذیل میں کریں گے انشاءاللہ. اس سیریز کے دوران ایک آیہ کریمہ ایسی آ گئی کہ حجیت حدیث و سنت کے باب میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عصمت کا ذکر بڑا اہم تھا، ناگزیر تھا، یعنی عصمت محمدی اور حجیت سنت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان دو چیزوں کا آپس میں ریسیپروکل لنک ہے، یہ دونوں انٹر ڈیپینڈنٹ ہیں اور ناگزیر ہیں، لازم و ملزوم ہیں، اور ایک دوسرے کے لیے ان کا تعلق لا ينفک ہے، ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتا. کہ آقا علیہ السلام کی حدیث و سنت کی حجیت کا ہونا قیامت تک کے لیے حدیث و سنت کے ہر گوشے کی صداقت کو مستلزم ہے. حدیث و سنت کا ہر فرمان، ہر فعل ہمیشہ سچا درست ہو تو حجیت کی دلیل برقرار رہتی ہے، اور اس کا ہمیشہ درست ہونا خطا، عیب، نقص اور غلطی سے پاک ہونے کا تقاضا کرتا ہے. اور آپ کے ہر حکم اور عمل کا ہر غلطی، خطا اور نقص سے پاک ہونا، منزہ ہونا اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کو معصوم عن الخطا بنایا گیا ہو، معصومیت عصمت کی شان ہو. اور عصمت کی شان یہ مقام رسالت ہے، حضور علیہ السلام کی نبوت و رسالت کی شان ہے. تو یہ ایک ہی سبجیکٹ ہے، اس کے اندر اس سبجیکٹ کا ایک جز تھا جس کو میں نے چاہا کہ اس آیہ کریمہ کی روشنی میں ذرا تفصیل سے بیان کر دوں. اس لیے اس موضوع کے تحت بیان ہونے والی اس ایک آیت کریمہ پر 8 نشستیں ہماری صرف ہوئی، اور شاید ایک نشست اور بھی اس کے اوپر بیان جاری رہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آج کی نشست میں کتنا موضوع میں ختم کرتا ہوں. گزشتہ جو بیان تھا اس میں میں نے قرآن مجید کی کئی آیات کریمہ، سورہ انعام کی، سورہ بنی اسرائیل کی، الاسراء کی، سورہ انعام کی اور دیگر مقامات سے یہ بات اسٹیبلش کی کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں اس بات کا اہتمام فرماتے ہیں کہ کوئی کلمہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت پہ بتقاضۂ بشری بھی ناگوار نہ گزرے، اور آپ کے قلب اطہر پر کسی بات کا بوجھ نہ ہو. اس لیے ہر جگہ اس کے کلام میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اظہار محبت ہے، اظہار شفقت ہے، تربیت اور تادیب میں بھی اظہار ملاطفت ہے، لطف و کرم اور شفقت اور مٹھاس ہے اور پیار ہے. اور اس طریقے سے امت کو حضور علیہ السلام کی بارگاہ کے ادب
اور آپ کی بارگاہ میں ہم کلام ہونے کی احتیاط کا آخری سلیقہ حد درجہ ادب اور کمال درجہ احتیاط سکھائی گئی ہے. اب ان کو ریپیٹ کیے بغیر جو پچھلی نشست میں جو کچھ بیان کر دیا, تو آج ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے, جیسا کہ میں نے کوٹ کیا, سورہ نساء کی آیت نمبر 13 اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 74 جس پر بیان ہم کر چکے ہیں, ان دونوں کا اسلوب اللہ رب العزت نے ایک رکھا ہے. ادھر فرمایا وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُهُ لَهَمَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ أَن يُضِلُّوكَ, کہ اگر اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت بھی آپ پر نہ ہوئی ہوتی, آپ نبوت و رسالت اور عصمت کی شان سے بالفرض المحال, یعنی یہ محال امکانی کے ساتھ تقدیراً ایک بات کہی جا رہی ہے, محال امکانی کے ساتھ تقدیراً بات کہی جا رہی ہے اور اس کی بھی نفی کی جا رہی ہے کہ اگر بالفرض المحال اللہ کی رحمت اور اللہ کا فضل آپ پر نہ ہوا ہوتا, یعنی آپ نبی اور رسول اور اللہ کی طرف سے معصوم عن الخطا نبی ہوتے, تو تب بھی یہ آپ کو راہ عدل سے بھٹکانے میں کامیاب نہ ہو سکتے. تو سورہ بنی اسرائیل میں بھی یہی بات فرمائی, ولولا ان ثبتناک لقد کت ترکن الیہم شیئا قلیلا, گویا اگر پہلے سے ہی ہم نے آپ کو عصمت نبوت کے ذریعے محفوظ و مامون اور معصوم نہ بنایا ہوتا اور اتنا ثابت قدم نہ بنایا ہوتا جو ہم نے نبوت کی شان میں اور رسالت کی شان میں اور عصمت کی شان میں آپ کو عطا کی ہے, یہ ثابت قدمی اگر یہ نہ دی ہوتی, تو تب بھی آپ اپنی ذاتی پاکیزہ استعداد میں, اپنی نفسی صلاحیت میں اور طبعی صلاحیت و استعداد کی جو طہارت ہے, پاکیزگی اور استقامت, وہ اتنے اس میں مضبوط تھے, اللہ ہم نے آپ کو ایسا نفس, ایسی طبیعت, ایسی خلقت, ایسی شخصیت دی عطا کی تھی کہ تب بھی بدخواہ اپنے ارادہ باطل میں آپ کی ذات کے بارے میں ناکام و نامراد رہتے. تو اب یہاں بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ جو محال امکانی جس کا تقدیراً ذکر کیا کہ اگر ایسا نہ ہوا ہوتا, جو کہ ناممکن ہے, اس لیے کہ عصمت نبوت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا وصف لا ينفق ہے, عصمت حضور کی ذات اقدس سے جدا نہیں ہو سکتی, نبوت حضور کی ذات اقدس سے جدا ہونا تصور نہیں کر سکتے, رسالت کا حضور کی ذات اقدس سے جدا ہونا تصور نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ وہ اوصاف ہیں جو آدم علیہ السلام کی تخلیق سے بھی بہت پہلے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اللہ کے حضور تخلیق آدم سے بھی پہلے نبی اور رسول ہونا تو الگ بات ہے, خاتم النبیین بھی مقرر ہو چکا تھا, انا عند اللہ خاتم النبیین و آدم منجادل بین الماء والطین, آدم علیہ السلام ابھی اپنے پیکر بشری کی تشکیل کے مرحلے میں تھے, ان کی تخلیق عمل میں نہ آئی تھی, تو میں تو اس وقت بھی خاتم النبیین کے مرتبے پر فائز کر دیا گیا تھا. تو مقصد بات کا یہ ہے کہ یہ چیزیں کہ حضور عصمت حضور کی ذات سے جدا ہو جائے, نبوت حضور کی ذات سے جدا ہو جائے, رسالت حضور کی ذات سے جدا ہو جائے, اور اللہ رب العزت کی حفاظت اور اس کی عصمت خاصہ یہ حضور کی شخصیت سے جدا ہو جائے, یہ ناممکن ہے, ناممکن ہے. تو اس ناممکن کو ہمیں سمجھانے کے لیے صرف محال امکانی بنا کر تقدیراً ایک بات کہی ہے اور اس کی بھی نفی کر دی. مطلب سمجھانا یہ تھا کہ حضور علیہ السلام کی ذاتی جو خصلت ہے, شخصیت کی پاکیزہ خصلت اور آپ کا پاکیزہ نفس اور آپ کا پاکیزہ طبیعت, اس کے اندر ہی استقامت اور عدالت اور امانت اور راستگی اتنی زیادہ مضبوط اور مستحکم ہے کہ صرف وہی حضور علیہ السلام کو عدل اور حق سے ہٹنے نہیں دیتی. تو اس صورت میں بھی راہ حق اور راہ عدل سے ہٹنے کو معدوم کر دیا ہے اللہ رب العزت نے, اس کے امکان کو معدوم کر دیا ہے کہ یہ حضور علیہ السلام کی ذاتی عدالت اور ذاتی امانت کا یہ مقام ہے اور اس میں استقامت کا حال یہ ہے. تو چے جائے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نبی بھی ہوں, رسول بھی ہوں, معصوم عن الخطا بھی ہوں, اور اللہ کی حفاظت کا اور عصمت کا ہمہ وقت ہاتھ محبوب کے اوپر ہو, تو تب حضور سے کوئی خطا کا صدور کروا لے یا غلطی کا صدور ہو جائے, یہ تو پھر ناممکن سے بھی ناممکن ہے.
اب سوچئے کہ بس